الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الاسم والعدوان صدق الله العظيم. میرے عزیز محترم صحافی بھائیو، میں آپ حضرات کا مشکور ہوں کہ آپ حضرات ہمارے آفس میں تشریف لائے آج اس موقع پہ، جبکہ وزیر اعلیٰ بلوچستان میر عبد القدوس بزنجو صاحب ہمارے شہداء کی تعزیت کے لیے اور جو حضرات جو کارکن ہمارے زخمی ہوئے ہیں ان کے تسلی دینے کے لیے ہمارے آفس میں تشریف لائے، میں ان کا بے حد شکریہ ادا کرتا ہوں جمعیت علماء اسلام نظریاتی پاکستان کی جانب سے. پہلے بھی انہوں نے ہمارے مطالبات تسلیم کیے، آج وہ خود یہاں پر ہمارے حوصلہ افزائی کے لیے، شہداء کی تعزیت کے لیے، مریضوں کی عیادت کے لیے یہاں تشریف لائے. یقیناً ایسا ہی وزیر اعلیٰ بلوچستان کے لیے چاہیے جو لوگوں کے دکھ سکھ اور غم میں شریک ہوتے ہیں. لہٰذا میر عبد القدوس بزنجو صاحب نے بلوچستان کی روایات کو بھی زندہ کیا اور باحثیت وزیر اعلیٰ اپنے فریضے کو بھی ادا کیا. میں جمعیت علماء اسلام نظریاتی پاکستان کی جانب سے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور ان سے امید رکھتا ہوں کہ وہ جو مطالبات تسلیم کیے ہیں ان کو عملی جامہ پہنائیں گے اور ایسی ہی وہ ہر گھر میں جو غمزدہ ہو وہ وہاں پر جا کر کے ان کی حوصلہ افزائی فرمائیں گے. میں ان کا بہت بہت مشکور ہوں.